محمد شفیع صٲب تُہۍ آیہِ یور پریس کالنی تُہۍ کیازِ آیہِ یور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جس اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا ہے آج دیکھو ہمارے پورے ملک میں کیا بحران چل رہا ہے ایک دن مودی جی نے کہا کہ پیٹرول اور ڈیزل کا دام 30 سے 35 روپے جب اس کو الیکشن لڑنا تھا آج دیکھو ہماری مہنگائی کتنے ہمارے دیش میں کتنا مہنگائی ہو رہی ہے کیا کری ہے مرکزی سرکار مرکزی سرکار ٹاس میں مس نہیں ہے ہمارا جموں کشمیر پیچھے جا رہا ہے آگے نہیں جا رہا ہے آج دیکھو جموں کشمیر میں کتنا مہنگائی ہو رہی ہے کیا یہاں جموں کشمیر کے لوگ کبھی برداشت نہیں کر سکتے ہیں میرا درخواست یہ ہے مرکزی سرکار سے تو یہ تو مہنگائی آپ نے بڑھائی یہ تو مہنگائی آپ کو واپس لینا چاہیے آپ چاہتے کیا ہے ہم میرا ڈیمانڈ یہی ہے مرکزی سرکار سے جو آپ نے یہاں مہنگائی اور یہ گیس اور ڈیزل پیٹرول کی دام بڑھایا یہ تو پوری طور آپ نہیں کر سکتے ہیں پپر شیر اگر جموں کشمیر کے ساتھ آپ کو درد ہے پوری طور جتنے بھی آپ نے قانون بنایا یہاں جموں کشمیر کے لیے وہ پوری طور واپس لیا جائے تبھی یہاں سے جموں کشمیر کے لوگ سکھ چین سے زندگی بسر کر سکتے ہیں پرسوں یہاں پہ باغات میں اٹیک ہوا جو سب نے کنڈم کیا اب کل بجرنگ دل جو ایکٹیوسٹ ہے جموں میں انہوں نے بولا کہ فیرن کو بین کیا جائے اس پہ آپ کو کیا کہنا ہے یہاں تک جموں کشمیر کے لوگ ہیں ہمارا کلچر ہے یہ تو یہ ہمارا کلچر کبھی ٹوٹنے نہیں جائے گا یہ تو ہمارا کلچر ہے انشاءاللہ یہ بھرپور رہے گا ہمارا کلچر سے کوئی نہیں چھیڑ چھاڑ کر سکتے اوکے شکریہ